इस तरह इस मामले को कहाँ तक ये मामला पहुँचा है? देखिए, ऐसी बात है, 20 तारीख पड़ी है, उन्होंने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटीज़ और दरगाह कमेटी जो मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटीज़ में आते हैं उसको पार्टी बनाया। तो 20 तारीख है, तो इंशाल्लाह कल हम भी पार्टी बनेंगे 110 में, और ऐसी कोई घबराने की बात नहीं है। तो बहुत अच्छा हुआ, तमाम तरफ अफरा तफरी थी, मुसलमान हरास परेशान था और तमाम मस्जिदों को खोदने की मुहिम चली हुई थी, लेकिन नायबुन नबी अताए रसूल सुल्तान गरीब नवाज ने अपनी तरफ मोड़ लिया और यहाँ आके तमाम चीज़ें ठंडी हो जाएंगी। और यही वजह है कि सुप्रीम कोर्ट से भी एक बेहतरीन फैसला आया है कि मज़ीद नई केसेस को रोक दिया है और तमाम सर्वे वगैरह पे रोक लगा दी है। तो ये ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है, जहाँ से इस्लाम की शुआएं फूटी हैं। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के दरबार से, यहीं से फिर से मुसलमानों में इत्तेहाद और मसावात पैदा होगी और जुल्मत का खात्मा होगा। सुप्रीम कोर्ट से राहत मिली है, लेकिन हम देखते हैं दरगाह अजमेर शरीफ जो है एक इत्तेहाद का मरकज़ है, चाहे वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, सबके लिए। देखो, इन्होंने दो चीज़ों पे हमला किया, एक तो देश की कम्युनल हार्मनी पे, कंपोजिट कल्चर, प्लुरलिज्म पे, डाइवर्सिटी पे, उसके साथ बड़े सगीर के सब में बड़े इस्लामिक मरकज़ पे भी हमला किया। इंशाल्लाह होना जाना कुछ नहीं है, इससे मुसलमान मुत्तहदा हो गया, एक इंस्पिरेशन पैदा हुआ, एक जागृति पैदा हुई है और एक हौसला पैदा हुआ। इससे हौसले पर सोने की ज़रूरत नहीं है, ये कुछ भी नहीं कर सकेंगे। वो अल्लाह के लादरे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लख्त जिगर का दरबार है, वहाँ ऐसा कुछ नहीं होगा, बल्कि वहाँ आके ये तमाम आग ठंडी हो जाएगी। नफरत और फिरका परस्ती की ये आग जो है फैलती हुई जा रही है, भले ही सुप्रीम कोर्ट से राहत मिली है, तो क्या क्या कहेंगे? हुकूमतों से कोई उम्मीद नहीं है, इनसे क्या उम्मीद करनी, इन्हीं के 10 साल के दौर में तो ये सब कुछ हुआ है, इनसे उम्मीद रखना तो फजूल की बात है। उम्मीद हमें अल्लाह की ज़ात से, और नीचे हम मुसलमानों में इत्तेहाद कायम हो, ईमान पे रहें, बटे नहीं, और आने वाली नस्ल दीनी और दुनियावी इल्म से सरफराज हो, किरदार हो, अमल हो, इश्क रसूल हो, जिसमें जुर्रत अली और फ़िक्र हुसैन। जैसा कि मेरा ये सवाल था कि एक जानिब इत्तेहाद का पैगाम दिया जाता है, तो दूसरी तरफ जो है इख्तलाफात का तस्करा होता है, जो 1400 साल कबल इख्तलाफात थे, तो उन की कैफियत क्यों पैदा की जाती है? देखें, आज यौम विलादत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा मनाए, जो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी लाडली बेटी थी। उनको वो अपनी माँ कहते थे, 10 बोसी करके अपनी जगह पे बिठाते थे। और हसनैन करीमैन की वालदा हैं, हज़रत अली की बीवी हैं, हज़रत ज़ैनब की वालदा हैं और रसूल की बेटी हैं। क्या इनकी जश्न विलादत मनाना इंतशार है? देखिए, हम ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह के सग हैं, गद्दी नशीन हैं, खादिम ख़ास हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, हज़रत शेख अब्दुल कादर जिलानी, हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज़, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया, दुनिया में जितनी भी बारगाह हैं, सूफिया हैं, हम सूफिया के ग्रोह से ताल्लुक़ रखते हैं, अहले तरीक़त है, वो सब बनु फ़ातिमी सादात की दरगाह खानकाह हैं। तो हमने तो अपनी जद्दा का यौम विलादत मनाया है, इससे तफरीक कहाँ फैलती है? अगर इससे तफरीक फैलती है और कोई इस चीज़ को ही समझता है कि तफरीक है, तो हैरत है उन पर। अपने अपने मौलवियों की तो जश्न विलादत मनाते हैं, उनके नारे बुलंद करते हैं, और अगर उर्स मनाते हैं उनके, और रसूल के घराने की अगर विलादत मनाई जाए, उनका जिक्र खैर किया जाए, तो इससे तफरीक कहाँ फैलती है? और अगर आज मुसलमानों की निजात का कोई सामान है तो इश्क रसूल, जिसमें जुर्रत अली और फ़िक्र हुसैन हो, यही हमारा नज़रिया है। और हम इत्तेहाद मिल्लत की हमेशा बात करते हैं, और यही वो सबब है जिससे मिल्लत में इत्तेहाद भी पैदा होगा और अल्लाह का करम भी शामिल होगा, और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत भी हमको अल्लाह ताला नाम मनाया गया है। तो पहली मर्तबा यहाँ पर जो है बेंगलोर में इस तरह का एक प्रोग्राम 4 खानकाहों की जानिब से हुआ है जी, तो इस पहल को आप कैसे देखते हैं? अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो जुमला शुरका और जिन्होंने मुंतज़मीन जो हैं जुमला 4 खानकाएँ हैं, वारसिया, तुराबिया, कादरिया और एक और खानकाह अज़रकिया, इन तमाम खानकाहों का मैं मशकूर ममनून हूँ कि इन्होंने ईमानी जज्बे के तहत जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का ये प्रोग्राम मुनक़िद फरमाया, और अल्लाह ताला इसको कबूल बारगाह फरमाए
اور یہ اس ماتحت اس پروگرام کے پیچھے جو ہماری نیتیں ہیں اور خلوص ہے وہ یہ ہے کہ اہل سنت و جماعت اس دور میں جو ہے وہ ناسبیت سے پراگندہ ہو گئی ہے اور بہت زیادہ تشدد کے ساتھ تفرقہ بازی، فتویٰ بازی، کسی کو کافر کہنا، فاسق کہنا، رافضی کہنا، شیعہ کہنا، جو بھی اہل بیت اطہار کا ذکر کرے اسے رافضی شیعہ کہہ دیتے ہیں، اور جو بھی دشمنان اہل بیت سے کوئی خلوص دکھائے، کوئی محبت دکھائے، یا ان کے نام پہ حدیثیں گڑھے یا ان کے نام کے مسجدیں بنائیں، ان کے نام بلند کرے تو انہیں اہل سنت مانا جاتا ہے۔ بڑی حیرانگی کی بات اور پریشانی کی بات ہے۔ بہرکیف ہم نے جو بھی خطاب کیا، بیان کیا، اس میں تمام ہی پوائنٹس کلیئر کیے ہیں، تمام نکات کو اور تمام جتنی بھی باتیں تھیں سب کلیئر کی ہیں، اس میں کور کی ہیں، وہ آپ دیکھیے گا اپنے چینل کے ذریعے، اور انشاءاللہ تعالی اور اہل سنت و جماعت میں جو اصل اہل سنت و جماعت کا عالمی چہرہ ہے وہ لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے، جس میں صوفیاء اکرام ہیں، اور جو صوفیاء اکرام کا اہل سنت و جماعت ہے، غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا اہل سنت و جماعت، غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کا اہل سنت و جماعت ہے، اور اسی کے ساتھ میں نے اہل فلسطین کے لیے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ ان کی نصرت حمایت فرمائے، اور جو فلسطین پر ظلم کر رہا ہے اللہ انہیں نیست و نابود فرمائے، اور ملک میں رواداری اور اخوت قائم رہے اور محبت قائم رہے، بھائی چارگی قائم رہے، اور غریب نواز کا جو پیغام ہے ایمان کا، دین کا اور اللہ سے جوڑنے کا مخلوق خدا کو، وہ قائم و دائم رہے، اور ہم کو اس پر عمل پیرا رکھے اللہ تعالیٰ، اور در زہرا سلام اللہ علیہا کا اور اہل بیت کا ہمیشہ غلام بنائے رکھے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ایک جانب اتحاد کی باتیں ہوتی ہیں، اتحاد کا پیغام دیا جاتا ہے، اور دوسری طرف اختلافات کا ذکر کیا جاتا ہے، تو اتحاد کیسے قائم ہوگا؟ دیکھیے، ایک میں آپ کو بات کہہ دوں، اتحاد جو ہے ملت اسلامیہ میں یہ فطری نظام ہے، ملت اسلامیہ میں یہ فطری نظام ہے۔ جب بھی اسلام پر یا ابنائے اسلام پر، اہل اسلام پر کوئی تشدد اغیار کی طرف سے یا غیر مذہب کی جانب سے کوئی حملہ ہوتا ہے نبی کی ذات پر یا اللہ کی ذات پر یا قرآن پر یا ہمارے مقدسات پر، تو خود بخود ایک نظام قدرت ہے، ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ نظام ہے کہ مسلمان امت ہمیشہ ایک نظر آئی ہے، اور امت مسلمہ آپ بالکل بے فکر رہیے گراؤنڈ لیول پر ایک ہے۔ امت مسلمہ میں امت میں کوئی اختلاف نہیں ہے، ہاں جو امت کے سوداگر ہیں، جو عالم سو ہیں، علماء سو ہیں، جو جن کی دکان فتویٰ بیچنے سے چلتی ہے، دین بیچنے سے چلتی ہے، وہ ہمیشہ امت کو لڑاتے رہتے ہیں اور لڑاتے رہیں گے، ان کے لڑانے سے کچھ نہیں ہوتا۔ اللہ اور اس کے رسول کے نام پر کل بھی امت ایک تھی، آج بھی امت ہے، ہمیشہ امت ایک رہے گی۔ بنگلور کے گلستان شادی محل میں 4 خانقاہوں کی جانب سے جشن ولادت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا شاندار طریقے سے منایا گیا۔ خانقاہ مولا علی، خانقاہ واسیہ، خانقاہ ترابیہ اور خانقاہ ازدکیہ، ان 4 خانقاہوں کی جانب سے پہلی مرتبہ بڑے پیمانے پر، اعلیٰ پیمانے پر جشن ولادت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا شاندار پیمانے پر منایا گیا۔ خواتین اسلام کی بڑی تعداد اس جشن میں شامل رہی۔ اجمیر کی درگاہ حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کے گدی نشین سید سرور چشتی اور صاحبزادہ سید کامران چشتی کے خطاب نایاب سے لوگوں کو استفادہ کا موقع ملا۔ اجمیر کی درگاہ پر فرقہ پرستوں کی نظریں اور حال ہی میں پیدا ہوئے تنازع پر سید سرور چشتی نے کہا کہ گھبرانے کی قطعی ضرورت نہیں ہے، بس مسلمانوں کو متحد، یونائٹڈ رہنے کی ضرورت ہے۔ حال ہی میں آیا سپریم کورٹ کا فیصلہ خوش آئند ہے۔ ملک بھر میں پھیلی نفرت کی سیاست، فرقہ پرست کی سیاست، افراتفری کے ماحول کو خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے اپنی جانب موڑ لیا ہے۔ اب اس پورے تنازع کا حسن خاتمہ ہوگا۔ جہاں سے اسلام کی شاخیں پھوٹی تھیں وہیں سے ظلمت کا خاتمہ ہوگا، مساوات، عدل و انصاف قائم ہوگا۔ جشن ولادت فاطمۃ الزہرا کے موقع پر سید سرور چشتی کا بیان۔ ایک جانب اتحاد کا پیغام تو دوسری طرف
مسلکی اختلافات پر، مکاتب فکر کے اختلافات پر بحث و تکرار کھلے عام کیوں ہو رہی ہے؟ چند اختلافات کی آڑ میں مسلمانوں میں انتشار کیوں پیدا کیا جاتا ہے؟ اس سوال پر سید سرور چشتی اور سید کامران چشتی کا جواب کچھ یوں تھا۔ بہرحال پچھلے 2 سالوں سے شہر بنگلور میں 4 خانقاہیں، خانقاہ مولا علی، خانقاہ وارثیہ، خانقاہ ترابیہ اور خانقاہ ازدقیہ، یہ 4 خانقاہیں مل کر اہل بیت اطہار کی شان میں مختلف پروگرام منعقد کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ ان خانقاہوں کے نمائندے سید شاہ محمد زین العابدین ترابی، خلیفہ غلام محمد قادری جیلانی، صوفی سید عارف حسین شاہ وارثی اور حافظ سید محمد امین الحق قادری و دیگر نے اس اجلاس عام کے اختتام پر اپنے تاثرات پیش کیے اور کہا کہ آئندہ اس طرح کے مزید پروگرام منعقد کیے جائیں گے۔ جنوبی ہند نیوز رپورٹ۔